अपने शहर की लेटेस्ट खबरों के लिए न्यूज को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को दबाएं। اسرالدین اویسی ان تمام رائے دہندگان کو اس ویڈیو کے ذریعے اپنا پیغام پہنچانا چاہتا ہوں اور مجھے بڑے افسوس کے ساتھ یہ کہنا پڑ رہا ہے کہ آج صبح میں رانچی سے ہم ہیلی کاپٹر میں اڑے تھے مگر بعد میں پائلٹ نے ہم سے کہا کہ ویزیبلیٹی نہیں ہے اور ہم مہگامہ نہیں پہنچ پائیں گے اور اس کے بعد بھی سفر مشکل ہوگا تو اس لیے پائلٹ نے کہا کہ ہم اور نہیں جا سکتے اس لیے واپس رانچی آنا پڑا تو میں رانچی سے آپ تمام مہگامہ کے رائے دہندگان کے لیے راج محل کے رائے دہندگان کے لیے اور سارت کے تمام موٹرز کے لیے اس ویڈیو کے ذریعے اپنا پیغام پہنچانا چاہتا ہوں کہ سب سے پہلے میں مہگامہ کے ان تمام ذمہ داروں کا شکریہ ادا کرنا چاہتا ہوں جو آج مجلس اتحاد المسلمین کے لیے دن اور رات محنت کر رہے ہیں اور میں ان تمام ووٹرز کا بھی شکریہ ادا کرنا چاہتا ہوں اور آپ سے معذرت بھی چاہتا ہوں کہ میں آپ کے درمیان میں آج نہیں پہنچ پایا